تَتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهِ, تم اطاعت کرو, یہ معیار ہے اللہ کی محبت کا, اللہ تم سے محبت کرے گا. اگر اپنے خواہش کی اطاعت کرو, جو خدا نے شکوا کیا ان لوگوں کا قرآن مجید میں کہ لوگ ایسے بھی ہیں جن کا خدا ان کی خواہش ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ, اپنی خواہش کو اپنا خدا سمجھتے ہیں, جو معصوم کے حکم کو اپنا پیشہ سمجھے یا اپنا مقام اطاعت سمجھے وہ کامیاب ہے.